1822 में महाराजा रंजीत सिंह ने जम्मू के डोगरा गुलाब सिंह को उसकी वफादारियों की सिला में जम्मू का इलाका दे दिया, जिसने इक्तदार संभालते ही ये अंदाजा कर लिया कि जब तक तमाम पहाड़ी इलाके फतह नहीं हो जाते, डोगरा इक्तदार का मुस्तहकम होना मुहाल है। महाराजा रंजीत सिंह ने बिम्बर के इलाके देहान सिंह को और पुंछ और सिरोटा का इलाका देहान सिंह के बेटे हीरा सिंह को बतौर जागीर अता कर दिए थे। यूं उसने पुंछ के कबाइल की आजादी सल्ब कर ली थी। पुंछ के आजाद कबाइल में सदन कबीला ज़दा गयूर था और अपनी इस गुलामी को शिद्दत से महसूस करने लगा। उस दौर में शम्स खान सदन कबीले का एक मुमताज और मुअस्सर सरदार था। राजा देहान सिंह ने सरदार शम्स खान की सलाहियतों से मुतासर होकर उसे घोड़ा और 4 सिपाही देकर अपनी जाती मुलाजमत में ले लिया था। वो अपनी काबिलियत की बिना पर जल्द ही देहान सिंह का मंजूर नजर बन गया। राजा गुलाब सिंह को अपने भाई राजा देहान सिंह की ये अदा पसंद न थी और उसकी ये कोशिश थी कि देहान सिंह सरदार शम्स खान पर भरोसा करना तर्क कर दे, लेकिन इस तंबिया के बावजूद देहान सिंह सरदार शम्स खान पर एतमाद करता रहा, बल्कि उसने हाकिम पुंछ दलबाग राय को अहम मामलात में सरदार शम्स खान से मशवरा लेने का हुक्म दे रखा था। 1832 में जब सिखों को पेशावर और इसके गिरदनवाह में शिकस्त हुई तो इसका पुंछ के पहाड़ी कबाइल पर भी असर पड़ा और इनमें भी आजादी का एक ताजा वलवला पैदा हुआ और डोगरे के खिलाफ नफरत व अकारत ने एक अमली बगावत की शक्ल इख्तियार कर ली। डोगरों ने पुंछ के मुख्तलिफ अहम मुकामात पर किले बना रखे थे और उनमें फौजी और नीम फौजी दस्ते मुतय्यन थे। इनमें से एक अहम किला मंग के मुकाम पर था, जिसमें 300 के करीब डोगरे मुकीम थे। सदरों ने सरदार जम्मू खान और सरदार मेथा खान की सरकर्दगी में इस किला पर हमला करके इसको फतह कर लिया। वहां ज्यादातर डोगरे फौजी मारे गए। सिर्फ चंद जान बचाकर छुपते छुपाते जम्मू पहुंचे और जम्मू दरबार को पुंछ के हालात से आगाह किया। दरी, असना, कंजेरी, पराल, रावलाकोट, दिमनी, जंडाली, पलंगी, बाग और कई दूसरे मुकामात पर भी डोगरा फौज पर हमले हुए और इन्हें मार भगाया गया। जब ये इतलात जम्मू से होती हुई खालसा दरबार लाहौर पहुंची तो गुलाब सिंह ने महाराजा रंजीत सिंह को पुंछ के बागियों की सरकोबी के लिए आमादा किया और नाज़्म कश्मीर को पुंछ पर चढ़ाई का हुक्म दिया। इन्हीं अयाम में सरदार शम्स खान राजा देहान सिंह की इजाजत से चंद दिनों के लिए घर आया हुआ था। गुलाब सिंह ने पेशावर से देहान सिंह को खत लिखा कि शम्स खान गद्दार है और वही पुंछ की शोरश और बगावत का जिम्मेदार है, लिहाजा शम्स खान को इसकी तहवील में दे दिया जाए। सरदार शम्स खान को जब इन हालात का इल्म हुआ तो इसने सदन सरदारों सरदार सद अली खान और मल्ली खान से मशवरा करके बगावत का ऐलान कर दिया और बहुत से किले डोगरू से छीन लिए और पुंछ खास के किले का भी मुआसरा कर लिया। जहां डोगरा फौज खासी तादाद में मुकीम थी, उस किला को सर करने की तदाबीर हो रही थी कि सिख और डोगरा फौज की एक बहुत बड़ी कमाक दरियाए जेलम को मंगला के मुकाम से अबूर करके तेजी से पुंछ की जानिब पेश कदमी करने लगी। जब ये इतला मौसूल हुई तो सरदार शम्स खान के चीते पुंछ से हटकर अपने अपने इलाकों की हिफाजत के लिए मुंतशिर हो गए। महाराजा गुलाब सिंह का बेटा मियां उधम सिंह सिखों और डोगरों के एक बहुत बड़े लश्कर बमा 2 जनरलों जोरावर सिंह और मियां लाहब सिंह सरजमीन पुंछ में दाखिल हुआ और कत्लो गारत और लूट मार का बाजार गर्म करता हुआ सदन मुजाहिदीन को पीछे धकेलता हुआ पुंछ शहर के करीब पलंगी तक आन पहुंचा। मुजाहिदीन ने सिखों और डोगरों की मुश्तरका फौज के हर मोर्चे पर जबरदस्त मजाहमत की और बावजूद हथियार और दीगर जंगी साजो सामान की कमी के बड़ी जवान मर्दी से मुकाबला करते रहे। वो हर मोर्चे पर अपनी शुजाअत और गैरत का मुजाहरा करते हुए
جام شہادت نوش کرتے رہے مگر شکست قبول نہ کی، برعکس اس کے کہ ادھم سنگھ کی فوج کے اس سنگلاخ پہاڑی علاقے میں جگہ جگہ مقابلوں اور سخت مزاحمت سے حوصلے پست ہوتے گئے، اور بالآخر اس کو اپنے جنرلوں اور بچی کھچی فوج کو مکمل تباہی سے بچانے کے لیے پسپا ہونا پڑا، اور اس طرح سکھوں اور ڈوگروں کی طاقت کا غرور خاک میں مل گیا۔ اس وقت گلاب سنگھ سرحد کے علاقے سوات میں پٹھانوں کے خلاف فوج کشی میں مصروف تھا۔ جب ادھم سنگھ کی شکست کی خبر ڈوگرہ دربار جموں اور خالصہ دربار لاہور میں پہنچی تو رنجیت سنگھ نے گلاب سنگھ کو حکم دیا کہ وہ سوات اور ہزارہ کی مہامت ملتوی کر دے اور فوراً پونچھ پر چڑھائی کر کے وہاں شورش کی سرکوبی کرے۔ اس طرح اپنے بیٹے ادھم سنگھ کی شکست کا بدلہ لینے کے لیے گلاب سنگھ اپنا ٹیڈی دل لشکر کے ساتھ پونچھ کی طرف روانہ ہوا۔ گلاب سنگھ نے پونچھ پر فوری براہ راست حملہ کرنے کی بجائے اس نے پہلے گردنوا کے قبائل میں نا اتفاقی پیدا کرنے اور ان کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے سازشوں اور رشوتوں کا جال پھیلایا، اور ساتھ ہی پونچھ کے علاقے میں اپنے جاسوس بھیج کر اطلاعات حاصل کی، بلکہ بعض لوگوں کو خرید بھی لیا جن کے ذریعے علاقے بھر میں خوف و ہراس پیدا کرنے کے لیے افواہیں پھیلائیں۔ ان نفسیاتی جنگی حربوں کا اثر یہ ہوا کہ بعض سردار شمس خان کا ساتھ چھوڑ کر گلاب سنگھ کے ساتھ مل گئے، اور بعض نے تصادم کی صورت میں غیر جانبدار رہنے کا وعدہ کیا۔ کہوٹا پہنچنے پر گلاب سنگھ کے ساتھ 8,000 سپاہی تھے۔ اس نے 12,000 مزید فوج تیار کی اور اپنا یہ لشکر لے کر کہوٹا سے براہ راست آزاد پتن منگ کی طرف بڑھا، اور منگ کے علاقے میں آزادی کے پروانوں کو تحت تیغ کرتا ہوا پلندری تک آن پہنچا، جہاں اس نے 16 دن قیام کیا۔ یہ ایام علاقے کے غریب اور نہتے عوام کے لیے قیامت خیز تھے۔ گلاب سنگھ نے عبرت ناک خوف و ہراس پھیلانے کے لیے قتل عام کا کھلا اعلان کر دیا اور حکم دیا کہ جو سپاہی کسی باغی کا سر کاٹ کر لائے گا اس کو 5 روپے فی سر انعام دیا جائے گا۔ چنانچہ بے شمار معصوم اور بے گناہ لوگ، جن میں عورتیں اور بچے بھی شامل تھے، قتل کر دیے گئے۔ لوگ اپنی جانیں بچانے کے لیے اپنے کنبوں کے ساتھ پہاڑوں اور غاروں میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئے اور کچھ ہجرت کر گئے۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ علاقے میں کوئی زی روح باقی نہیں بچے گا۔ گلاب سنگھ نے ان 16 دنوں میں تقریباً 6,000 افراد کو پہاڑوں سے تلاش کر کے ان کے سر کاٹ کر سرعام لٹکا دیے۔ پلندری میں جس جگہ ظلم و ستم کا یہ بازار گرم رکھا گیا اور ہزاروں بے گناہ افراد کو تحت تیغ کیا گیا، اسے اب بھی سولترا کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ اب این اسی جگہ ایک ڈگری کالج قائم ہے جو محمد خان کے اسم گرامی سے موسوم ہے۔ سردار سرد علی خان اور ملی خان کو ان کے گاؤں منگ میں نمائش کے طور پر درختوں کے ساتھ لٹکایا گیا اور ان کے جسموں سے کھالیں کھینچ کر ان میں بھوسا بھر کر مجسمے بنائے گئے تاکہ لوگوں کو ایسی عبرت دلائی جائے کہ ان کی آئندہ نسلیں بھی بغاوت کا نہ سوچ سکیں۔ گلاب سنگھ نے سازش کے ذریعے سردار شمس خان کو شہید کرایا اور ان کے سر کاٹ کر لوہے کے ایک پنجرے میں بند کر کے پونچھ کے ایک پہاڑی در اد ڈک کے مقام پر لٹکا دیے، جہاں وہ کہیں سالوں تک پڑے رہے۔ سردار شمس خان کی شہادت کے بعد گلاب سنگھ نے پورے پونچھ پر آسانی سے تسلط جما لیا اور پھر وہ واپس جموں چلا گیا۔ چنانچہ ایک معاہدہ کی روح سے پونچھ کی جاگیر دونوں بھائیوں کو واپس کر دی گئی اور انہیں پابند کر دیا گیا کہ وہ مہاراجہ جموں کشمیر کی مشاورت کے بغیر کوئی بھی کام نہ کریں اور اس کے بعد گزار بن کر رہیں۔ موتی سنگھ جانتا تھا کہ پونچھ کے قبائل خاص کر کے سودن بے حد سرکش اور جنگجو ہیں۔ جب تک ان کو معاشی اور اقتصادی بدحالی میں مبتلا نہ رکھا گیا تو ان پر قابو پانا مشکل ہوگا، لہذا ملحقہ علاقوں سے وہ بہت سے ہندو تاجر ریاست میں لایا اور ان کی اس قدر پشت پناہی کی کہ انہوں نے جونگوں کی طرح مسلمانوں کا خون چوسنا شروع کر دیا
اور مسلمان ان سودخور بنیوں کے رحم و کرم پر ہو گئے۔ یہی نہیں بلکہ اس نے پنچ انتظامیہ میں بھی مسلمانوں کو شامل نہ کیا اور ان علاقوں کے لوگوں کو نمبرداروں اور جاگیرداروں کے چکر میں الجھائے رکھا تاکہ یہ سرکشی نہ کر سکیں۔ اس نے پنچ کی سرزمین پر کوئی اسکول قائم نہ کیا جہاں لوگوں کے بچے تعلیم حاصل کر سکتے، چنانچہ مسلمان دینی اور دنیاوی تعلیم سے محروم رہے۔ الغرض ڈوگرا راج نے حرب و اربا استعمال کیا جس سے مسلمانوں کا تشخص اور خود اعتمادی ختم ہو اور وہ صرف اور صرف ڈوگرا شاہی کے رحم و کرم پر زندہ رہے۔ موتی سنگھ نے 1852 میں باقاعدہ پنچ کا انتظام سنبھالا اور 1947 کی جنگ آزادی تک یہی خاندان پنچ پر حکمران رہا۔